एज इज़ जस्ट नंबर्स, एज इज़ नॉट अ बैरियर। यूके में 4-5 साल रहा, वापस आया, 1-2 बिजनेसेस किए, मिडल ईस्ट चला गया, 10 साल वहाँ पे रहा, वापस आया, मैंने रियल स्टेट का बिज़नेस स्टार्ट किया। तो मैंने पहले लोकल मार्केट से पाकिस्तान से स्टार्ट किया। लास्ट ईयर दिसंबर में मैंने दराज ज्वाइन किया, दराज पे मैंने सेलिंग शुरू की। लेकिन अमेज़ॉन इट्स अ बिग बट नॉट ईजी, इसके लिए आपको स्किल्स चाहिए। फरवरी 2020 में मैंने बूट कैंप ज्वाइन किया। आप इस एज में भी लर्न कर सकते हैं। मैं एक ज़िंदा मिसाल हूँ आपके सामने, मैं 59 ईयर्स ओल्ड हूँ। मतलब इसके अंदर आपको इतना प्रॉफिट है कि जितना किसी बिजनेस में नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली रहमान खालिद और आज जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं उनका तारुफ करवाते हुए मुझे ज़्यादा खुशी इस वजह से हो रही है क्योंकि उनकी उम्र 59 बरस है, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने हिम्मत कभी नहीं हारी और इस एज में अपना एनेबलर्स के साथ मिलकर प्राइवेट लेबल बिजनेस शुरू किया और उसमें कामयाब हुए। आइए इनसे मुलाकात करते हैं और जानते हैं इनके बारे में। बहुत बहुत शुक्रिया तारिक महमूद साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा, आप 5 साल यूके में रहे, उसके बाद आप 10 साल मिडल ईस्ट में भी रहे। मुझे ये बताइएगा वो कौन सा ऐसा वक्त था या वो कौन सी ऐसी इंस्पायरेशन थी जिसने आपको मजबूर किया कि आप ऑनलाइन बिजनेस की तरफ आएँ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं कासिम फाउंडेशन का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया ताकि मैं आके अपनी सक्सेस स्टोरी भी बता सकूँ, अपनी इंस्पायरेशन भी। और इसमें जो मुझे सबसे ज़्यादा जो एक चीज़ अपील करती है कि दैट्स माय एज फैक्टर। तो जो मैं ये चाहूँगा कि मेरी एज के लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं वो इससे कुछ जो चीज़ें जो डाउट्स होते हैं उनके वो डाउट्स इससे क्लियर हो जाएंगे। कमिंग टुवर्ड्स योर क्वेश्चन, मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाऊँगा। जब मैं स्टूडेंट लाइफ में था, कॉलेज में पढ़ता था, तो मैंने एक दफ़ा बायोग्राफी पढ़ी कर्नल डेविड सैंडर्स की। कर्नल डेविड सैंडर्स जो था वो 50 ईयर्स की एज में रिटायर हुआ अपनी एक्टिव सर्विस से। तो उसने 3-4 बिजनेसेस किए। उसने मोटल बनाया, आग लग गई, वो नहीं चला। उसने रेस्टोरेंट बनाया, वो नहीं चला। सर्विस स्टेशन बनाया, वो नहीं चला। तो उसने रिसर्च करनी शुरू कर दी कि अमेरिकन्स जो हैं वो क्या चीज़ पसंद करते हैं खाने में। तो उसने फाइंड आउट किया कि अमेरिकन्स फ्राइड चिकन बहुत पसंद करते हैं। फ्राइड चिकन वैसे भी बिक रहा था, लेकिन उसने कहा कि मैं अपनी रेसिपी बनाऊँगा। तो उसको 2 साल लगे रेसिपी बनाने में। और इस दौरान में लोगों ने उसको कहा कि यार आप अपनी एक्टिव लाइफ गुजार चुके हो, आप अभी रेस्ट करो, अपनी जो ज़िंदगी है एंजॉय करो। तो उनका आगे से ये जवाब होता है, आई एम जस्ट गेटिंग स्टार्टेड। तो 1952 में एट द एज ऑफ 62 उन्होंने अपना पहला रेस्टोरेंट बनाया एंड ही डाइज इन 1980। और उस वक्त वो 90 ईयर्स के थे और उनके 6000 आउटलेट्स थे सिर्फ KFC के US के अंदर। तो लोग उनसे पूछते थे कि आपकी की टू सक्सेस क्या है, तो उनका 2 वर्ड्स आंसर होता था, नेवर गिव अप। तो उनकी लाइफ में जो मैंने उनकी लाइफ से इंस्पायरेशन ली या जो मैंने एक चीज़ लर्न की वो था नेवर गिव अप, नंबर 1। नंबर 2, एज इज़ जस्ट नंबर्स, एज इज़ नॉट अ बैरियर। कि आपको अपनी तरक्की में अगर आप किसी फील्ड में भी आगे बढ़ना चाहते हैं, स्पेशली इन बिजनेस, तो एज इज़ नॉट अ फैक्टर। तो मैंने उस वक्त में थोड़ा डायरी लिखने का भी शौक़ था, तो मैंने अपनी डायरी में लिख लिया, नंबर 1 पॉइंट लिखा कि नेवर गिव अप। और सेकेंडली मैंने कहा कि बिल्ड नेटवर्क्स ऑफ रिलेशंस, क्योंकि रिलेशंस के बगैर, नेटवर्क के बगैर आप आगे नहीं बढ़ सकते। तीसरा मेरा ये मोटो था कि मैं जो भी बिज़नेस करूं मैं अपने मुल्क के लिए करूं, पाकिस्तान में करूं, क्योंकि आई लव पाकिस्तान। तो उसके लिए फिर ज़ाहिर है बिज़नेस के लिए आपको पता है फाइनेंस चाहिए होते हैं। तो मैं फिर यूके चला गया, यूके में 4-5 साल रहा, वापस आया, 1-2 बिजनेसेस किए, पोल्ट्री फार्मिंग का किया, फार्मास्यूटिकल में काम किया। सक्सेस मिली भी, कुछ नहीं मिली। फिर मैं मिडल ईस्ट चला गया, 10 साल वहाँ पे रहा, वापस आया, मैंने रियल स्टेट का बिज़नेस स्टार्ट किया। तो उसके बाद मैंने जो मेरे जहन में एक चीज़ वो ये आती थी कि इससे आगे जाना चाहिए। इससे आगे जाने के लिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि वर्ल्ड में ट्रेंड्स क्या हैं, क्या बिजनेसेस हैं।
تو میں نے تھوڑا ریسرچ کیا تو میں نے یہ دیکھا کہ آن لائن سیلنگ جو ہے اٹس گوئنگ آن دا ٹاپ. تو میں نے پہلے لوکل مارکیٹ سے پاکستان سے سٹارٹ کیا. لاسٹ ایئر دسمبر میں نے دراز جوائن کیا. دراز پہ میں نے سیلنگ شروع کی. واز گوئنگ ویل, مطلب اچھا بزنس تھا دراز پہ بھی. لیکن دراز کے بعد میں نے دیکھا کہ انٹرنیشنلی کہاں پہ آپ اپنی لک ٹرائی کر سکتے ہیں. میں نے امیزون, مجھے نظر آیا کہ امیزون از اے بگ مارکیٹ. لیکن امیزون اٹس اے بگ بٹ ناٹ ایزی. اس کے لیے آپ کو اسکلس چاہیے, اور اسکلس سیکھ کے ہی آپ امیزون پہ سیلنگ کر سکتے ہیں. ویسے اٹس ناٹ پاسبل کہ آپ رائٹ اوے چلے جائیں اور آپ کہیں کہ میں امیزون سیلر بن جاؤں. تو میں نے پھر اس کی ٹریننگ کے لیے جب سرچ کرنا شروع کیا تو آئی کم اکراس انیبلرس. اور انیبلرس میں بھی جب میں نے سر ثاقب کو دیکھا, ان کا میں نے ویڈیوز دیکھی, ان کا بیک گراؤنڈ دیکھا, تو میں حیران رہ گیا کہ سر ثاقب جو ہیں وہ یو کے میں ان کا اپنا امیزون کا بزنس تھا اینڈ ہی واز ڈوئنگ ویری ویل. لیکن انہوں نے اپنا وہ بزنس وہاں سے چھوڑا, وہ پاکستان میں شفٹ ہوئے, اور پاکستان میں شفٹ ہو کے انہوں نے انیبلرس بنایا. انیبلرس اٹ سیلف مینس کہ لوگوں کو انیبل کرنا. انہوں نے لوگوں کو انیبل کرنا شروع کر دیا. تو میں نے یہ دیکھا, میں نے کہا یہ بندہ جو ہے یہ اپنا سب کچھ چھوڑ کے پاکستانیوں کو انیبل کر رہا ہے. تو دیر از سم تھنگ کہ کچھ اس بزنس میں ہے جس کی وجہ سے وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ترقی کرے, یہاں کے لوگ ترقی کریں. پاکستان کے لوگ ترقی کریں گے تو پاکستان بھی ترقی کرے گا, فائنینشلی آپ ساؤنڈ ہو جائیں گے. تو میں نے انیبلرس کو جوائن کر لیا. انیبلرس کو جوائن کرنے کے بعد پھر میں نے ان کے کورسز دیکھے. تو وہ بوٹ کیمپ کا ایک کورس تھا پرائیویٹ لیبل کا, کیونکہ بیسیکلی میں پرائیویٹ لیبل ہی کرنا چاہ رہا تھا, خود میں سیلر بننا چاہتا تھا. تو میں نے پھر فروری 2020 میں نے بوٹ کیمپ جوائن کیا اسلام آباد سے. میرے مینٹر تھے, ٹیچر بھی تھے, سارے ماد اسحاق. انہوں نے بہت مجھے سپورٹ کیا, ابھی بھی کر رہے ہیں. اور میں نے پھر مارچ میں ہی میں نے اکاؤنٹ کریٹ کر لیا. پاکستان میں بیٹھ کے آپ کے لیے جو مشکل چیز ہے وہ اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے. لیکن اس میں بھی ویز اینڈ مینس ہیں جو انیبلرس نہیں ہمیں بتائے ہیں, لیگل, اور اس میں کچھ انلیگل نہیں ہے, کوئی اسکیمنگ نہیں ہے. تو اس کے مطابق آپ اپنا بھی اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں یو کے میں, یا آپ کسی ہیلپر سے بھی مل کے آپ بنا سکتے ہیں. تو میرا دوست تھا وہاں پہ یو کے میں, تو ان کے ساتھ مل کے میں نے اکاؤنٹ بنایا. لیکن امیجیٹلی آفٹر 1 ویک اکاؤنٹ سسپینڈ کر دیا امیزون نے, جیسے یوزلی وہ کرتا ہے اپنی ویریفیکیشنس کے لیے. اینڈ اٹ ٹک می 3.5 months ٹو ری انسٹیٹ دیٹ اکاؤنٹ. تو اس میں بھی میں گھبرایا نہیں, بلکہ میرے جو ٹیچر تھے سارے ماد, انہوں نے کہا کہ آپ نے پریشان نہیں ہونا, یہ ہو جاتا ہے اور یہ ری انسٹیٹ ہو جائے گا. اگر نہیں بھی ہوتا تب بھی دیر آر ادر اور راستے ہیں, آپ دوسرا اکاؤنٹ بنا لیں, یا آپ جس طریقے سے بھی آپ نے اس کو ڈسکنٹینیو نہیں کرنا. اینڈ آئی ڈیڈنٹ ڈسکنٹینیو, میں لرن کرتا رہا. کیونکہ دیکھیں اس میں جو امیزون ہے, امیزون جب تک آپ اس کو پراپرلی لرن نہیں کریں گے آپ امیزون پہ کام نہیں کر سکتے ہیں. سر مجھے یہاں پہ یہ بتائیے گا, آپ کی ایج 59 ہے, اس ایج گروپ کے جو لوگ ہیں موسٹلی ہمارے ذہن میں یہی آتا ہے کہ ان کے لیے نئے اسکل سیٹ کو سیکھنا وہ تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. تو ان کو آپ کیا ریکمینڈ کریں گے, اور جو چیلنجز اور پرابلم فیس ہمیں کرنی پڑتی ہیں اس فیلڈ کے حوالے سے, امیزون سے ریلیٹڈ, آن لائن سیلنگ سے ریلیٹڈ, اس کو آپ کیسے ایڈریس کریں گے؟ دیکھیں, جو پہلے میں بات کرتا ہوں جو میری ایج گروپ کے لوگ ہیں, ٹھیک ہے, ان کے لیے اس ایج گروپ میں بھی لرننگ از اے آن گوئنگ پروسیس. میں یو کے میں تھا تو اکثر لوگ وہاں پہ ایک بات کرتے ہیں کہ یو آر نیور ٹو اولڈ ٹو لرن. لیکن لرننگ کے لیے کوئی ٹائم اسپیسیفائڈ نہیں ہے, آپ اس ایج میں بھی لرن کر سکتے ہیں. میں ایک زندہ مثال ہوں آپ کے سامنے, میں 59 ایئرس اولڈ ہوں, میں نے لرن کیا. اور لرن کرنے کے لیے بھی ابھی دیکھیں, لرن کرنے کے لیے ہوتا ہے کہ میں کہاں پہ لرن کروں. تو آپ لرننگ کے لیے انیبلرس جوائن کریں. انیبلرس از دا بیسٹ پلیٹ فارم ان پاکستان. میں تو سر ثاقب کا میں بہت بڑا فین بھی ہوں, اور میں بہت بڑا ان کا شکر گزار بھی ہوں, کیونکہ آج میں اگر اس اسٹیج پہ ہوں, اگر میں یہ انٹرویو دے رہا ہوں, دس از ڈیو ٹو ہم. ٹھیک ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے ایک منزل رکھی ہوئی تھی, لیکن وسیلہ جو ہے وہ سر ثاقب بنے میرے لیے. تو جس ایج گروپ میں بھی ہیں, ایون جو میری ایج گروپ کے لوگ ہیں, میں ان کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ آپ گروپ جوائن کریں, آپ ٹریننگس جوائن کریں, آپ مینٹرشپ لیں, اور اسکائی از دا لمٹ. مطلب اس کے اندر آپ کو اتنا پروفٹ ہے کہ جتنا کسی بزنس میں نہیں ہے. میں ریئل اسٹیٹ کا بزنس کرتا تھا, جو کسی زمانے میں کہا جاتا تھا کہ ورلڈ کا موسٹ پروفیٹیبل بزنس جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ کا ہے. بٹ ناؤ میری تھنکنگ چینج ہو چکی ہے, کیونکہ ریئل اسٹیٹ سے بھی بڑا بزنس جو ہے وہ آن لائن بزنس ہے, اور آن لائن میں امیزون ہے.
آپ انیبلرس جوائن کریں. انیبلرس میں آپ EVS لے لیں. EVS از انیبلر ویڈیو سیریز. وہ ایک خزانہ ہے نالج کا. اب وہ اس کے لیے آپ اپلائی کریں. اس کے 2 طریقے, آپ فری بھی مل سکتا ہے, آپ پیڈ بھی لے لیں. اس میں آپ گروپ میں جائیں گے تو وہ آپ کو گائیڈ کر دیا جائے گا. میں EVS ابھی بھی, میں حالانکہ میں سیلر ہوں, میں ابھی بھی EVS یوز کرتا ہوں. جہاں پہ مجھے کوئی چیز سمجھ نہیں آتی, آئی جسٹ گو ان EVS اور میں جو اس سے ریلیٹڈ ویڈیو ہوتی ہے وہ دیکھتا ہوں. اور اس میں سر ہمیشہ اس کو اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں. یہ بھی نہیں کہ آؤٹ ڈیٹڈ کوئی ویڈیوز ہیں, کیونکہ امیزون اپنا پروسیجر, اپنے میتھڈالوجی وہ چینج کرتا رہتا ہے, اپنا الگوریتھم چینج کرتا رہتا ہے. تو اس سے بالکل 100% اپڈیٹ آپ کو EVS رکھتا ہے. تو میری بیسٹ ریکمنڈیشن یہ ہوگی 50+ والوں کو بھی اور اس سے کم بھی. صرف آپ باتیں نہ کریں, میسج نہ کریں کہ میں سیکھنا چاہتا ہوں, میں کیا کروں, کچھ بھی نہ کریں. صرف آپ انیبلرس جوائن کریں, EVS کے لیے اپلائی کریں, ویڈیوز دیکھیں, اپنا مائنڈ بنائیں. اس کے بعد آپ کورس ضرور لیں. دیکھیں آپ ویڈیوز سے, آپ یوٹیوب میں بھی ویڈیوز ہیں, آپ وہاں سے بھی سیکھ سکتے ہیں, لیکن آپ کو مینٹرشپ نہیں ملتی ہے. یہ جو بزنس ہے, یہ جو اگر آپ VA کا کام کرتے ہیں یا اگر آپ خود سیلر ہیں تو آپ کو مینٹرشپ چاہیے. بیسیکلی آپ کو یو نیڈ سم ون آن یور بیک, جو آپ, کیونکہ آپ اس میں قدم قدم پہ آپ پھنستے ہیں. اس میں ایسی چیزیں آتی ہیں کہ جس میں آپ کو پتہ نہیں چلتا اور آپ نے ایک غلط سٹیپ لیا اینڈ یو آر ڈن. Amazon ول نیور گیو یو اے سیکنڈ چانس. تو اس کے لیے آپ مینٹرس لیں, ٹریننگ لیں, ٹریننگ کے بعد سکسیزفل ہیں. آپ دیکھیں میں نے اپنی پروڈکٹ لانچ کی ہے, آئی ایم مائی سیلف اے سیلر. اس کے علاوہ میں 4 لسٹنگ اور میں دیکھ رہا ہوں, جو 3 US میں ہے, 1 UK میں ہے, اور US میں ایک کنڈل بک ہے جس کو میں رینک کروا رہا ہوں. تو یہ میں نے کہاں سے سیکھا؟ یہ میں نے انیبلر سے سیکھا. اور صرف یہ تھا کہ آئی نیور گیو اپ, آئی کیپ آن ورکنگ. کیونکہ دیکھیں آپ کا سیکھنے کا پروسیس کبھی ختم نہیں ہوتا. آئی ایم اسٹل لرننگ. میں یہ کہوں کہ میں نے سب کچھ میں مجھے آ گیا, نو, آئی ایم اسٹل اے اسٹوڈنٹ. لیکن اور جب میں نے یہ اسٹارٹ کیا ہے, میری یہ اچیومنٹ, میں نے اپنا گول نہیں اچیو کر لیا, اٹس جسٹ اے اسٹارٹ. میرا گول تو اس سے بہت بڑے ہیں, اور نیکسٹ 3 ایئرس میں اور بھی لانچنگ کروں گا. ہول سیل میں بھی ہو سکتا ہے میں بزنس کروں, کیونکہ ایک بزنس اسٹریم نہیں ہے امیزون میں. آپ جب ایک سیکھ لیتے ہیں, اب دوسری اسکل آپ کے لیے ایزی ہو جاتی ہے سیکھنی. سر ایج از جسٹ اے نمبر, اس کی ایک زندہ مثال آپ خود ہیں. سر آپ یہ بتائیں, جو لوگ خاص طور پہ نوجوان مایوس ہو جاتے ہیں یا ان کے پاس روزگار نہیں ہے, آپ ان کو کیا سجیشنز دینا چاہیں گے, کیا میسج دینا چاہیں گے؟ دیکھیں اس میں دونوں اسٹریمس ہیں. اگر آپ کے پاس پیسے ہیں, بیکم اے سیلر. آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, بیکم ورچوئل اسسٹنٹ. انویسٹمنٹ نہیں ہے آپ کے پاس, آپ ورچوئل اسسٹنٹ بن جائیں. اور ورچوئل اسسٹنٹ بھی $1000 سے $1200 ایزیلی کما لیتے ہیں, 8 to 10 آورس. آپ کو 9 to 5 جاب کی ضرورت نہیں ہے. کون سا ایسی جاب ہے جو آپ کو 1.5-2 لاکھ روپے آپ کو مہینے کا دے؟ آپ جاب کریں گے, آپ کو 50,000-60,000 کی آپ کی انکم ہوگی, اور اس میں آپ کا اپنا فری ٹائم ہے. جتنا آپ اس کے اندر ٹائم انویسٹ کریں گے, آپ اتنی زیادہ ارننگ کریں گے. ورچوئل اسسٹنٹ کو میں یہ ایڈوائز کروں گا کہ آپ شروع میں اس کا ورچوئل اسسٹنٹ کا کورس کریں, آپ سروسز دیں, آپ اپنی انویسٹمنٹ اکٹھی کریں. جب آپ کے پاس $8-10 ہزار ہو جاتے ہیں, آپ اپنی پروڈکٹ لانچ کر دیں. اور جب اپنی پروڈکٹ آپ لانچ کریں گے, یو ول بی اے سکسیزفل سیلر, کیونکہ آپ آلریڈی اس پروسیس سے گزر چکے ہیں. آپ نے کتنی لانچز کر چکے ہوں گے, کتنی رینکنگ کروا چکے ہوں گے, تو اس میں آپ کا نالج بیس بہت اسٹرانگ ہو چکا ہوگا. تو اس میں آپ کا سکسیس ریٹ جو ہے وہ میں کہتا ہوں کہ 80-90% سے بھی ابو ہوگا. تو سب سے پہلے جن کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہے, جو اسٹوڈنٹس ہیں, ایون جو جاب بھی کر رہے ہیں, وہ بھی اس کے اندر آئیں, انیبلرس کو جوائن کریں, اس سے سیکھیں, مینٹرشپ لیں, VA کا کورس کریں. VA ہے, اس کے اندر اور بھی ہے, لسٹنگ پروموٹرس ہے. اگر آپ کے پاس کم ٹائم ہے, ایون جو خواتین گھر پہ ہوتی ہیں, ہاؤس وائفس ہیں اسپیشلی, وہ لسٹنگ پروموٹر کا کورس کر لیں. وہ صرف آپ ان کو ریویوز لے کر دیں جو بھی آپ کا سیلر ہے, اور اس میں بھی آپ کی اچھی انکم ہے, آپ $400-500 آپ ایزیلی بنا لیتے ہیں. سر ثاقب اظہر صاحب کی اتنی محنت ہے, اتنی جستجو ہے, وہ لوگوں کو انیبل کر رہے ہیں. سر آپ ان کو کیسے خراج تحسین پیش کریں گے؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ آج اگر میں اس سٹیج پہ ہوں تو میں سر ثاقب کی وجہ سے ہوں. تو میرے تو فل پریز ان کے لیے, اب میری دعائیں بھی ان کے لیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ وہ جس مشن پہ چل رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان مشن میں آگے لے کے جائے. اور ان کی سنسیریٹی ہے کہ آپ اس وقت دیکھ لیں کہ بیسٹ ایوارڈ ملا ہے انیبلرس کو 2020 کا. تو مطلب اٹس این اچیومنٹ. وہ ایوارڈ ویسے تو نہیں دیا گیا, ان کی پرفارمنس ہے, انہوں نے
प्रूव करके दिखाया है और स्टिल ही इज़ वर्किंग। और उनकी जब भी आप वीडियो में देखता हूँ मुझे हर वीडियो में उनकी एक नई इंस्पायरेशन मिलती है। मैं तो वो मेरे लिए तो वो रोल मॉडल हैं सर साकिब। तो मैं तो सबको ये कहूँगा कि आप प्लीज़ उनको फॉलो करें और ग्रुप ज्वाइन करें, उनको फॉलो करें, उनकी वीडियोस देखें, उनको समझें। उन्होंने सब कुछ अपने ग्रुप के अंदर दिया हुआ है। ये तो देखें आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप कुछ ना करें, अपना टाइम भी प्रॉपर ना दें, अपना दिमाग भी ना लगाएं और फिर आप कहें कि जी आपको सक्सेस नहीं, तो फिर सक्सेस इस तरीके से नहीं होती है। अमेज़ॉन इज़ अ डिफ़िकल्ट, मैं ये नहीं कहता कि आसान है, मुझे 8-10 महीने लग गए इसको सीखने में और इसको एज ए सेलर बनने में। इट्स नॉट ईजी। और ये है कि ये ऑनगोइंग प्रोसेस है, ये लर्निंग प्रोसेस, ये कंटिन्यूस लर्निंग प्रोसेस है। इट नेवर स्टॉप्स, इट नेवर एंड्स। तो आपको इसमें साथ साथ स्किल्स भी सीखते जाने, अपनी स्किल्स को पॉलिश करना। आपने सीख लिया, आपने उसको पॉलिश करना है। जो अमेज़ॉन की नई पॉलिसीज़ आती हैं, नया सिस्टम आते हैं, आप उसको साथ साथ लर्न कर लें, अपने ग्रुप के साथ अटैच रहें। आपको जहाँ से नॉलेज मिलता है आप नॉलेज गैदर करें। और आपके टीचर्स जो हैं वो आप मेंटर्स को अपने कभी ना छोड़ें, क्योंकि देखिए एक बड़ी एक चीज़ है जिसके ऊपर मैं फोकस रहता हूँ कि बाअदब बामुराद, बेअदब बेमुराद। आखिर में एक सवाल मेरा ये आपसे है कि कासिम अली शाह साहब के बारे में आप क्या राय देना चाहेंगे? कासिम अली शाह साहब, देखिए मेरी जो ज़िंदगी में जो चेंज आया है वो सर कासिम से ही आया है। मैंने उनकी एक वीडियो देखी, मैंने बहुत सारे आपको बताया बिजनेसेस किए, तो मुझे कहीं पे सेटिस्फेक्शन नहीं मिलती थी, कामयाबी मिलती थी, सेटिस्फेक्शन नहीं मिलती थी। तो मैं कहता था कि शायद ये बिज़नेस मेरे लिए नहीं है, शायद ये मेरे लिए नहीं है। तो उनकी एक दफ़ा मैंने एक वीडियो देखी जिसमें कहा कि आप अपने पैशन को तलाश करें, अपने टैलेंट को ढूंढें। अल्लाह ताला ने हर इंसान में एक ख़ास टैलेंट रखा होता है, सिर्फ आपने डिस्कवर करना है अपने आप में कि वो कौन सा टैलेंट है। तो मैंने जब उनकी वीडियो सुनी तो मैंने फिर, और उसमें उन्होंने ये गाइडलाइंस दी कि आपने किस तरीके से अपना पैशन हंट करना है। तो उसमें बताया कि आप अपने जो भी आपको काम जिसमें आपको दिलचस्पी नज़र आती है, जिसमें आप खुश होते हैं, जिसमें आप इन्वॉल्व होते हैं, जिसमें आपको कुछ सेल्फ अचीवमेंट का कुछ आपको फीलिंग आती है, जिस काम को करते आप थकते नहीं हैं, दैट इज़ योर पैशन। तो मैंने इसकी तलाश में, इसकी जिस दिन से मैंने सर कासिम अली शाह की वो देखी वीडियो, उसके बाद से मैं इस तलाश में लगा रहा, जुस्तजू करता रहा। और फाइनली जब मैं ऑनलाइन बिज़नेस स्टार्ट किया, अब मैं सुबह 6 बजे से लेकर रात 12 बजे तक भी बाज़ दफ़ा मैं बैठा रहता हूँ लैपटॉप पे और मैं थकता नहीं हूँ। मतलब मैं 12 बजे भी जस्ट एनर्जेटिक, जस्ट नॉर्मल। तो सर कासिम जो है वो उनकी इस वीडियो को सब ज़रूर देखें और अपना पैशन तलाश करें। बहुत बहुत शुक्रिया तारिक महमूद साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। नाजरीन, अगर इनकी बातों को हम कंक्लूड करें तो उसमें से हमें ये पता चलता है कि अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट है तो आप फौरी तौर पे प्राइवेट लेबल की तरफ आ सकते हैं। उससे पहले बस आपको ट्रेनिंग लेने की ज़रूरत है। वो बूट कैंप की ट्रेनिंग हो सकती है या इनेबलर्स की वीडियो के ज़रिए आप ट्रेनिंग ले सकते हैं। और अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट नहीं है तो आप वर्चुअल असिस्टेंट की ट्रेनिंग लेके उस फील्ड में जा सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये इंटरव्यू आपके लिए इंतहाई मुफीद साबित होगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।